अस्सलाम वालेकुम। बुलेटिन में खुशामदीद। मैं हूँ शाहज़ेब अहमद और मैं हूँ इरम ज़ईम। सबसे पहले आपको बताएं कि मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस में एहतसाब अदालत ने फरियाल, तालपुर और आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म आयद कर दी। पार्कलैंड ज़िमनी रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म की कार्रवाई 5 अक्टूबर तक मौखर कर दी गई है। मजीद बात करेंगे समा के नुमाइंदे शहजाद अली से। शहजाद, तफसील आगाह कीजिए पहले। जी बिल्कुल, आसिफ अली जरदारी और उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर के ऊपर जो है वो मेगा मनी लॉन्ड्रिंग के ज़िमनी रेफरेंस में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है, जबकि पार्कलैंड ज़िमनी रेफरेंस में फर्द जुर्म की कार्रवाई जो है वो 5 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद की जानिब से मुल्ज़मान की हाजिरी मुकम्मल न होने के बाद जो है वो कार्रवाई मुलतवी की गई। अदालत ने गैर हाजिर मुल्ज़मान शेर अली के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दी है। इस हवाले से साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनकी हमशीरा पर जो है वो और मेगा मनी लॉन्ड्रिंग स्कैंडल में जो है वो आज जमायत कर दी गई है। दोनों मुल्जिमान की जानिब से सेधे जुर्म से इनकार किया गया है। इसके बाद जो है वो पहले फरियाल तालपुर एहतसाब अदालत से रवाना हुई और अब से थोड़ी देर कबल जो है वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी जो है वो एहतसाब अदालत से रवाना हो चुके हैं। आज एहतसाब अदालत में जो है वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी जब पेश हुए तो कोई भी पीपल्स पार्टी का आम रहनुमा भी यहाँ पर देखने में नहीं आया और कारकुनान भी जो है वो बाहर देखने में नहीं आई। इससे कबल ये होता था कि जब भी समाअत हुई है तो यहाँ पर जो है पीपल्स पार्टी के कारकुनान और रहनुमा साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से इज़हार यकजहती के लिए पहुंचते थे, लेकिन आज कोई भी जो है वो ना अहम रहनुमा यहाँ पर एहतसाब अदालत पहुंच गए और ना ही जो है वो कारकुनान आए हैं। जबकि अदालत की जानिब से जो है वो साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और उनकी हमशीरा फरियाल तालपुर को जो है वो मेगा मनी लॉन्ड्रिंग स्कैंडल में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। जबकि दूसरा जो रेफरेंस है ज़िमनी रेफरेंस पार्कलैंड, उसमें जो है वो 5 अक्टूबर तक जो है वो अब समाअत जो है मौखर कर दी गई है। शहजाद अली साथ ही रहिएगा। सुहेल रशीद ने भी हमें ज्वाइन किया है। सुहेल रशीद, आप बताइए आपके पास क्या तफसीलात हैं? जी देखिए, आज 3 रेफरेंसेस में फर्द जुर्म की तारीख जो है मुकर्रर की गई थी, लेकिन एक ही रेफरेंस में फर्द जुर्म आयद हुई है जो कि जाली अकाउंट स्कैंडल का बुनियादी रेफरेंस था, मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस, जिसमें जाली अकाउंट खोलने के इल्जाम हैं और उसके जरिए अरबों रुपए मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम आयद किए गए थे। उसमें फर्द जुर्म आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर पर तो आयद कर दी गई है। दोनों ने फर्द जुर्म से इनकार किया है। उनके तशरीक मुल्ज़मान थे साबिक सदर सील बैंक बिलाल शेख, ख्वाजा अनवर मजीद, हुसैन लवाई, इन तमाम पर फर्द जुर्म आयद की गई है और 13 अक्टूबर को नैब के गवाहान को तलब किया गया है। अदालत की जानिब से 3 गवाहान जो निजी बैंक से हैं जिसमें अकाउंट्स खोले गए थे, उन तीनों मुलाजमीन को जो बैंक के हैं उन्हें तलब किया गया है बतौर गवाह। जबकि जो दूसरे 2 रेफरेंसेस थे, पार्कलैंड का ज़िमनी रेफरेंस और छठा वाटर सप्लाई रेफरेंस, इसमें शरीक मुल्ज़मान की जो हाजिरी थी वो मुकम्मल नहीं हो सकी। उसकी बुनियाद पर फर्द जुर्म मुकर्रर की गई है। ताहम उन जो मुल्ज़मान जो आज हाजिर नहीं हुए थे उन्होंने इस्तीफ़ा की दरखास्तें दायर की थी, जिन्हें कबूल नहीं किया गया है। उन्हें मुस्तरद करते हुए उनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं अदालत की जानिब से और ये कहा गया है कि आज फर्द जुर्म की तारीख पर किसी को इस्तिस्ना नहीं दिया जा सकता। 5 अक्टूबर अब मुतबादिल तारीख रखी गई है। छठा वाटर सप्लाई रेफरेंस और जो पार्कलैंड का ज़िमनी रेफरेंस है उसमें फर्द जुर्म के लिए अब इन दोनों रेफरेंस में फर्द जुर्म 5 अक्टूबर को होगी। जबकि जो मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस है उसमें 3 गवाहान नैब के इब्तदाई तौर पर तलब किए गए हैं 13 अक्टूबर को अपना बयान कलम बंद करवाने के लिए, जो कि नैब की जानिब से बताया गया था कि ये 3 गवाहान हम पहली समाअत पर पेश करना चाहते हैं। उसी पर उन 3 गवाहान को अदालत की जानिब से समन जारी किए गए हैं। आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर खुद आज अदालत में पेश हुए थे और उनको आते ही फर्द जुर्म की जो नकूल थी वो फराहम की गई थी। उसके बाद उनसे 1-2 सवालात भी किए गए हैं अदालत की जानिब से। उनका जो उम्र पूछी गई या पूरा नाम पूछा गया और उनकी जो जात बरादरी से मुतालिक पूछा गया और ये कहा गया कि ये लिखना जरूरी होता है और उसके बाद उस पर उनके दस्तखत लिए गए। था हम दोनों का ये कहना था कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। जो फर्द जुर्म है उसमें जो बुनियादी इल्जामात लगाए गए हैं आसिफ अली जरदारी पर, यह कहा गया है कि आपके जो बेनामीदार हैं हुसैन लवाई, आपके फ्रंट मैन हैं, उनके नाम पर एक बैंक बनाया गया था, जो कि प्लाट भी जो बैंक का था जिस पर वो बना है वो आपके खानदान की ही मलकियत है और उसमें वादा माफ गवाह बन चुके हुए हैं ओमनी ग्रुप के फैसल जमोट और वो नैब के पास बयान भी दे चुके हैं कि ये प्लाट कैसे रुखसाना भुट्टो शुबनो भट्टो से हासिल किया गया, बल्कि इसमें बेनजीर भुट्टो की मलकियत ये प्लाट था जिसको अपने फ्रंट कंपनी को मुंतकिल करवाया था आसिफ अली जरदारी ने। ये इल्जाम उसमें ऐड किए गए थे और ये फिर कहा गया कि उसी प्लाट पर जो बैंक बना उसमें ये अकाउंट खोले गए और उन्हीं के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग हुई। लिहाजा इस सारे मनसूबे के पीछे आप हैं आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म में, ऐसा कहा गया। लेकिन उन्होंने इसकी जो सेहत जुर्म है उससे इनकार किया और ये ठीक है, सेहत जुर्म से इनकार किया। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है तज्ज़ियाकार अदनान आदिल साहब ने। अदनान साहब, 3 में से एक रेफरेंस में फर्द जुर्म आयद की गई है, 2 रेफरेंसेस में कार्रवाई मौखर कर दी गई है, आगे क्या देख रहे हैं, अगला मरहला क्या होगा? जाहिर है कुछ टेक्निकल पॉइंट्स होते हैं जो वकील उठाते हैं और ताकि थोड़ा डिलेइंग टैक्टिक्स यूज़ किए जाते हैं,
تو انہوں نے اس کو عدالت نے مؤخر کر دیا ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو کیس ہے منی لانڈرنگ کا، تھوڑا سا ہمیں اپنے سننے والوں کو بتانا چاہیے کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. یہ 5 سال پہلے 2015 میں یہ FIA نے کیس شروع کیا تھا اور حسین لوائی کے خلاف جو ہے الزام لگایا گیا تھا کہ وہ یہ منی لانڈرنگ میں انوالو ہیں. لیکن پھر یہ معاملہ دب سا گیا. پھر 2018 میں سپریم کورٹ نے اس معاملے کے اوپر نوٹس لیا اور چیف جسٹس نے ایک GIT بنائی تھی جس میں ایک ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل FIA کو سربراہ بنایا تھا. احسان صادق ان کا نام تھا. اس میں سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن، اسٹیٹ بینک اور ISI اور دیگر اداروں کے لوگ جو ہیں اس GIT میں شامل تھے. اس نے جو رپورٹ دی اس کے مطابق ابتدائی جو تحقیقات ہوئی تھیں یہ تھا کہ 29 بے نامی بینک اکاؤنٹس بنائے گئے مختلف لوگوں کے نام پر اور اس کے ذریعے 35 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز ہوئیں ان اکاؤنٹس کے ذریعے. اور اس میں عبدالغنی مجید کا نام بھی آیا اور انور مجید کا نام بھی آیا اور انہوں نے مختلف ناموں سے کمپنیاں بنائی ہوئی تھیں. دبئی میں بھی ایک کمپنی تھی. اور یہ جو منی لانڈرنگ کا سارا سلسلہ تھا اور یہ بے نامی کھاتوں کے ذریعے جو رقم ٹرانسفر ہو رہی تھی اس میں 3 بینکوں کا نام آیا جس میں سمٹ بینک، یونائٹڈ بینک اور ایک سندھ بینک جو کہ سندھ حکومت کی ملکیت ہے. تو ان بینکوں کے ذریعے یہ 35 ارب روپے کا معاملہ ہے اور کہا یہ جا رہا ہے، الزام یہ ہے کہ یہ رقم جو ہے اصل میں آصف علی زرداری اور ان کی بہن فریال تالپور کی ہے اور یہ سب لوگ ان کے فرنٹ مین تھے. یہ جو الزام یہ ہے کہ یہ جو کک بیکس اور کمیشنز کے پیسے لیتے تھے مختلف جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے اس میں جمع کرائے جاتے تھے، پھر ان کو باہر بھیج کر اور منی لانڈرنگ کی جاتی تھی. تو یہ اس کا ایک مختصر سا بیک گراؤنڈ ہے. بہرحال یہ ایک بڑا واقعہ ہے کہ ایک پارٹی کے جو سربراہ ہیں ان کے خلاف فرد جرم عائد ہو گئی ہے. تو اب مجھے یہ لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی جس کی سندھ میں حکومت بھی ہے اس کے رویے میں اور تلخی آئے گی. ملک میں سیاسی فضا جو ہے اس کے اوپر اس کا اثر پڑے گا اور سیاسی گرما گرمی جو ہے مزید بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے، آپ کا یہ کہنا ہے کہ یقیناً اب جو کچھ ہو رہا ہے تو ایسے میں سیاسی گرما گرمی جو ہے وہ بڑھ جائے گی. آصف علی زرداری نے حکومت کے خلاف مہم میں نون لیگ کا مکمل ساتھ دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے. صحافی کے سوال پر نواز شریف کی جارحانہ پالیسی کی حمایت کا اعلان کر دیا. صاحب اس وقت میاں نواز شریف بڑے اگریسو موڈ میں لگ رہے ہیں، تو کیا پیپلز پارٹی ان کے ساتھ اسی طرح کھڑی ہوگی جس طرح فیصلے ہوئے APC میں؟ زرداری صاحب اس وقت میاں نواز شریف بڑے اگریسو موڈ میں لگ رہے ہیں، تو کیا پیپلز پارٹی ان کے ساتھ اسی طرح کھڑی ہوگی جس طرح فیصلے ہوئے APC میں؟ تو عدنان صاحب سے ہی بات کریں گے. عدنان صاحب، آصف زرداری بڑے ٹھنڈے مزاج کے سیاستدان ہیں لیکن آج انہوں نے نواز شریف کی جارحانہ پالیسی کی حمایت کا اعلان کیا ہے. سیاسی منظرنامہ کیسا دیکھ رہے ہیں آپ؟ آپ دیکھیے کہ انہوں نے خود سے تو کوئی بات نہیں کی. جب ان سے سوالات کیے گئے تو بہت مختصر سا انہوں نے جواب دیا، جی انشاءاللہ. لیکن ہم دیکھ چکے ہیں آصف علی زرداری ماضی میں بھی کوئی اپنی بات پہ قائم اکثر نہیں رہتے. وہ کہتے ہیں یہ کوئی جب معاہدہ ہوا تھا نون لیگ سے اور اس پہ انہوں نے عمل نہیں کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا یہ کوئی قرآن مجید تو نہیں ہے، تو کوئی صحیفہ تو نہیں ہے. تو وہ عموماً ایک ڈپلومیٹک قسم کی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں. ان کے بیان سے تو کوئی مطلب اخذ خاص نہیں کیا جا سکتا. جو ان کا عملی رویہ ہوگا پیپلز پارٹی کا اس سے پتہ چلے گا کہ وہ کس قسم کی پالیسی اختیار کرتی ہے. اگر تو وہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دیتے ہیں، سندھ حکومت توڑ دیتے ہیں، وہاں سے اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دیتے ہیں یا اسمبلی توڑ دیتے ہیں سندھ کی، پھر تو ایک سیاسی بحران پیدا ہو سکتا ہے. یا وہ ایجیٹیشن کے لیے اپنے ورکرز کو کال کرتے ہیں اور سڑکوں پہ مظاہرے کرتے ہیں، اسٹرائک کرتے ہیں، پہیہ جام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پھر تو لگے گا کہ ان کا رویہ جارحانہ ہے. لیکن اگر وہ بیان بازی کرتے رہتے ہیں وہ تو سیاست میں ہوتی رہتی ہے. ٹھیک ہے، عدنان عادل صاحب آپ اس پر تجزیہ دے رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. اس وقت آپ کو براہ راست لیے چلتے ہیں وزیر اعظم عمران خان. وہ ایک روزہ دورے پر پشاور آ جائیں گے اور اس وقت مہمند وہ پہنچے ہیں اور یہاں پر وہ موجود ہیں. وزیر اعظم عمران خان اس وقت مہمند میں موجود ہیں. ان کا یہ دورہ ہے آج ایک روزہ KP کا، اور اس کے علاوہ پشاور بھی وہ جائیں گے اور پختونخوا کابینہ کے خصوصی اجلاس کی بھی وہ صدارت کریں گے. قبائلی اضلاع اور BRT اور دیگر امور پر ان کو بریفنگ دی جائے گی. لیکن اس وقت مہمند میں موجود ہیں وزیر اعظم عمران خان. اس وقت آپ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان اس وقت مہمند میں موجود ہیں اور یہاں پر انہیں ویلکم کیا گیا ہے
اور یہاں پر اس کے علاوہ یہاں کے بعد وہ پشاور بھی جائیں گے اور وہاں پر پختونخوا کابینہ کے خصوصی اجلاس کی صدارت بھی کریں گے، لیکن اس وقت موجود کچھ قبائلی رہنماؤں کو بھی یہاں پر دیکھا جا سکتا ہے۔ بالکل، قبائلی رہنما یہاں پر موجود ہیں، اس وقت دعا کی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان دورہ مہمن پر ہیں۔ وزیر اعظم نے شیخ زید روڈ کا افتتاح کیا ہے، آج وہ دورہ کر رہے ہیں پختونخوا کا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر ہیں۔ پختونخوا کابینہ کے خصوصی اجلاس کی صدارت بھی وہ کریں گے۔ قبائلی اضلاع، BRT اور دیگر امور پر ان کو بریفنگ بھی دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں جو اس وقت آپ کو مناظر دکھا رہے ہیں، وزیر اعظم عمران خان دورہ مہمن پر ہیں۔ وزیر اعظم نے اس وقت جو ہے وہ شیخ زید روڈ کا افتتاح کیا ہے اور آرمی چیف بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ آپ کو بتائیں اہم خبر ہے، اہم اس وقت یہ وزیر اعظم کا دورہ ہے۔ وزیر اعظم عمران خان دورہ مہمن پر ہیں، شیخ زید روڈ کا انہوں نے افتتاح کیا ہے اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیر اعظم عمران خان کے اس وقت ہمراہ ہیں۔ اس کے براہ راست مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں، وہاں کے قبائلی جو رہنما ہیں وہ بھی وہاں پر موجود ہیں۔ اس وقت دعا کی جا رہی ہے اور وزیر اعظم عمران خان کا یہ دورہ مہمند ہے جہاں پر شیخ زید روڈ کا افتتاح کیا گیا ہے۔ یہ مناظر، خصوصی مناظر اس وقت سامع کی اسکرین پر آپ کو دکھا رہے ہیں۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ بھی وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ اس وقت ہیں اور یہ مناظر آپ کو سامع کی اسکرین پر دکھائے جا رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان آج ایک روزہ دورے پر پختونخوا میں موجود ہیں اور پختونخوا کابینہ کے خصوصی اجلاس کی صدارت بھی وہ کریں گے۔ قبائلی اضلاع، BRT اور دیگر امور پر بریفنگ بھی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں، یہاں پر وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے شیخ زید روڈ کا افتتاح کیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ اور آمدن سے زائد اثاثوں کے کیس میں ضمانت کی درخواست پر سماعت لاہور ہائی کورٹ میں جاری ہے۔ شہباز شریف کے وکلاء کیا دلائل دے رہے ہیں اور کیس کا فیصلہ کب تک متوقع ہے، جانتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کے باہر ہی موجود ہیں ہمارے نمائندے عارف ملک۔ جی عارف ملک بتائیے گا۔ جی آج سماعت ہو رہی ہے جو آمدن سے زائد اثاثے اور منی لانڈرنگ پر ضمانت پر شہباز شریف رہا ہیں، اس کیس پر سماعت جاری ہے۔ اس میں اعظم نذیر تارڑ نے دلائل دیے ہیں جو پچھلے سماعت میں بھی دیے تھے کہ نیب کی سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس اسٹیج پر کیوں گرفتاری کرنا چاہتی ہے۔ شہباز شریف کو اگر لے جاتے ہیں 6 ماہ کا جیل میں بھی رکھتے ہیں تو کیا فائدہ ہوگا؟ جس شخص نے 1000 ارب روپے بچائے وہ چند ارب روپے کا رسک کیوں لے گا؟ تو کیا ریفرنس کاپیاں جو تقسیم کی گئی ہیں ہزاروں صفحات پر مشتمل ہیں، اس میں کہیں پہ بھی نہیں لکھا کہ شہباز شریف نے کوئی منی لانڈرنگ کی ہے یا آمدن سے زائد اثاثے بنائے ہیں۔ حکومت بلدیاتی الیکشن سے پہلے شہباز شریف کو گرفتار کرنا چاہتی ہے، انہیں جیل میں ڈالنا چاہتی ہے۔ یہ اعظم نذیر تارڑ نے دلائل دیے ہیں اس کے اندر جو سماعت ہو رہی ہے۔ اور دوسرا اس میں امجد پرویز نے دلائل دیے ہیں کہ جو ان کے فیملی کے جو ٹیکس ریٹرنز ہیں اس میں ان کی بیگم جو ہے وہ 2005 میں نصرت شہباز جو ہے وہ اپنے طور پر انہوں نے انکم ٹیکس جو ہے فائل کیے ہوئے ہیں، اور اسی طرح جو حمزہ اور سلمان شہباز ہے 1995 سے فائلر ہیں۔ اس طرح جویریہ بھی جو ان کی بیٹی ہے 2007 سے فائلر ہے۔ ان میں سے کوئی بھی شہباز شریف پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہے، زیر کفالت نہیں ہے۔ اور یہ بھی امجد پرویز نے کہا ہے کہ ہزاروں صفحات پر مشتمل 58 والیومز میں شہباز شریف کے خلاف کوئی دستاویز شہادت موجود نہیں ہے۔ ریفرنس میں تمام رائے تفتیشی افسر کی اپنی لکھی ہوئی ہے۔ ضابطہ فوجداری کی دفعات 161 164 کا کوئی بیان موجود نہیں ہے۔ ابھی بھی سماعت جو ہے وہ جاری ہے اور اس میں جو وعدہ معاف گواہ ہیں اس کے حوالے سے بتایا گیا کہ انہوں نے بھی کسی طرح کا بھی کوئی گواہی شہباز شریف کے خلاف ابھی تک نہیں دی۔ جی ٹھیک ہے، اور اس حوالے سے بھی بتائے گا کہ اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے اور کب تک فیصلہ متوقع ہے؟ جی اس وقت جو نون لیگ کے کارکن ہیں وہ بھی یہاں پر کافی بڑی تعداد میں عدالت کے اندر اور باہر موجود ہیں، اور پولیس کی بھاری نفری بھی اندر اور باہر موجود ہے۔ اور جو کیس کا جو سماعت ابھی تک جاری ہے، آپ سے کچھ دیر بعد اس کیس کا فیصلہ ہو جائے گا، کیونکہ 2 بجے آپ سے کچھ دیر بعد اس کیس کا فیصلہ ہو جائے گا۔ بہت شکریہ عارف ملک۔ لاہور ہائی کورٹ میں منی لانڈرنگ کیس کی سماعت کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں رانا ثناء اللہ نے کہا شہباز شریف کی ممکنہ گرفتاری سیاسی مقاصد کے علاوہ کچھ نہیں، جب ٹرائل شروع ہو گیا ہے تو اس کے بعد تفتیش کی کوئی ضرورت باقی نہیں رہتی۔ رانا ثناء اللہ نے امید ظاہر کی ہے کہ عدالت سے شہباز شریف کو انصاف ضرور ملے گا۔
کورٹ میں آرگومنٹس کے دوران جب وکلاء نے اپنا کیس پیش کیا ہے، میاں شہباز شریف صاحب کا کیس پیش کیا ہے، تو ہر سننے والا جو ہے وہ اس بات سے متفق ہے کہ یہ ایک سیاسی انتقام ہے، اور خاص طور پہ جب اس معاملے میں ریفرنس دائر ہو چکا ہے اور اب جو ہے وہ فرد جرم لگنے کی سٹیج ہے، تو جب ٹرائل شروع ہو چکا ہے تو اس کے بعد اب کوئی تفتیش باقی نہیں ہے، تو ان کو گرفتار کرنا جو ہے اس کے سیاسی مقاصد کے علاوہ اور کوئی مقصد ہو نہیں سکتا، اور قانون کی نہ وہ ریکوائرمنٹ ہے، تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ عدالت جو ہے وہ ان تمام چیزوں قانونی پہلوؤں کو اور فیکٹس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ آج میاں شہباز شریف صاحب کو انصاف ملے گا۔ اس موقع پر ہی لاہور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نون لیگی رہنما احسن اقبال کا کہنا تھا کہ حکومت سیاسی طور پر دیوالیہ ہو چکی ہے۔ یہ گلگت بلتستان کے انتخابات میں دھاندلی کے لیے نون لیگ کے صدر کو گرفتار کرانا چاہتی ہے، لیکن عوام نون لیگ کے ساتھ ہیں، ہم بڑی سے بڑی قربانی دیں گے لیکن موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ گلگت بلتستان کے انتخابات میں پری پول دھاندلی کرنے کے لیے یہ مسلم لیگ نون کے صدر کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ یہ حکومت کی اخلاقی دیوالیہ پن اور سیاسی دیوالیہ پن کی انتہا ہے۔ ان ہتھ کنڈوں سے یہ پاکستان کے عوام کا فیصلہ تبدیل نہیں کر سکتے۔ پاکستان کے عوام اپنے قائد نواز شریف، مسلم لیگ نون اور اس ترقی کے ویژن کے ساتھ ہیں جو مسلم لیگ نون نے اس ملک کے اندر برپا کر کے دکھایا۔ ہم ان کے ایسے وارنٹ سے اور ایسے ہتھ کنڈوں سے مرعوب نہیں ہوں گے۔ ہم پاکستان، قائد اعظم کا پاکستان، جمہوریت اور آئین کا پاکستان، اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دیں گے لیکن اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ نواز شریف کی آل پارٹیز کانفرنس میں تقریر کے خلاف لندن میں ان کی رہائش گاہ کے باہر پاکستانی نژاد شہریوں نے احتجاج کیا اور قائد مسلم لیگ نون کے خلاف نعرے بازی کی۔ خبروں کا سلسلہ جاری ہے، ابھی شامل کریں گے ایک بریک۔ ساتھ رہیے گا۔ محمد میں وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست دکھاتے ہیں۔ وہ ہے ہمارا نظریہ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی ایک اسلام کی ریاست بنائی تھی، وہ ایک نظریے پہ بنی تھی۔ وہ نظریہ کیا ہے؟ وہ نظریہ یہ ہے کہ ایک ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے کمزور طبقے کو اوپر لے کے آئے۔ وہ کمزور طبقہ خود اوپر نہیں آ سکتا، اس کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے، اور ریاست کی سب سے زیادہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے کمزور لوگوں کو، جس طرح دنیا کی تاریخ کی پہلی فلاحی ریاست بنائی گئی مدینہ میں، کبھی دنیا میں کوئی سوچ نہیں تھی فلاحی ریاست کی۔ مدینہ کی ریاست میں انہوں نے ذمہ داری لی بیووں، یتیموں، معذوروں، بوڑھوں کو، غریبوں کو، اور دنیا کی تاریخ میں اس طرح کا انقلاب آیا ہی نہیں کہ وہ لوگ جن کی کوئی حیثیت ہی نہیں تھی، وہ انہوں نے دنیا کی امامت کی کئی سو سال تک۔ تو یہ ہمارا ملک بھی، جو ہمارے علامہ اقبال اور قائد اعظم کی سوچ تھی، وہی تھی اسلامی فلاحی ریاست۔ تو جب یہ آپ میرا نظریہ دیکھتے ہیں تو آپ کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ہم کس راستے پر نکل رہے ہیں۔ ہماری یہ کوشش ہے کہ جو ہمارے کمزور طبقہ ہے ہم اس کو اوپر اٹھائیں، گورنمنٹ کی ساری پالیسیز وہ ہوں کمزور طبقے کو اوپر لانے کے لیے۔ اور جب آپ کمزور طبقے کی بات کرتے ہیں تو آپ وہ علاقوں کی بات کرتے ہیں جو پیچھے رہ جاتے ہیں۔ کئی جب ملک میں ترقی ہوتی ہے تو جو ترقی ہونی چاہیے وہ سب کو اوپر اٹھانے کے لیے ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ ایک علاقہ اوپر چلا جائے اور باقی ملک پیچھے رہ جائے۔ لہٰذا میرا بڑا واضح موقف ہے قبائلی علاقے کے اوپر، بلوچستان پہ، اور کئی ہماری ڈسٹرکٹس ہیں پنجاب میں، مثلا ڈی جی خان، میاں والی،
یہ سب پیچھے رہ گئے ہیں. سندھ کے کئی علاقے اندرون سندھ میں پیچھے رہ گئے ہیں. تو لہٰذا جو علاقے سب سے پیچھے رہ گئے ہیں ان میں قبائلی علاقہ سب سے نمایاں ہے. کیونکہ جو سسٹم بنا تھا قبائلی علاقے کا، قبائلی علاقہ کا اسپیشل سٹیٹس تھا. پاکستان کے صرف 44 قانون قبائلی علاقوں میں لاگو تھے. تو قبائلی علاقے کی کسی نے، کیونکہ قبائلی علاقے کی ووٹ سے تو کوئی اقتدار میں نہیں آتا تھا، نہ سینٹر میں اور نہ تب نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس تھا، اب صوبہ پختونخوا. اس میں تو اس کو قبائلی علاقے کی ووٹ کی ضرورت نہیں تھی. تو جس طرح سندھ کے اندر جو پارٹی اندرون سندھ سے آتی ہے وہ کراچی کے لیے کچھ نہیں کرتی. تو کراچی کے جو آج کل برے حالات ہیں اس لیے کہ جو پارٹی ووٹ لے کے آتی ہے وہ تو اندرون سندھ سے لے کے آتی ہے، تو ان کے لیے ڈیولپمنٹ کرتی ہے. اس سے پہلے یہ جو پنجاب کے اندر نون لیگ کا گڑھ سینٹرل پنجاب تھا اور لاہور اصل میں گڑھ تھا، تو وہ ڈیولپمنٹ ایک ہی جگہ پہ لے جاتی تھی، باقی علاقے پیچھے رہ جاتے تھے. ہمارا موقف یہ ہے کہ جو علاقے پیچھے رہ گئے ہیں ہم نے سب سے زیادہ ان کے اوپر توجہ دینی ہے. اور میں جب آپ کو یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ، محمود خان بات ٹھیک کہتے ہیں کہ جب انشاءاللہ ہم بات کرتے ہیں قبائلی علاقے کی، ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ فنڈز قبائلی علاقے کے اوپر خرچ کریں. مجھے تھوڑا سا افسوس بھی ہوتا ہے کہ حالانکہ ہمارے صوبوں نے یہ وعدہ بھی کیا تھا ہمارے آنے سے پہلے کہ 3% وہ اپنے NFC ایوارڈ سارے صوبے دیں گے قبائلی علاقے کو، لیکن اب ہم نے جب ہمیں حکومت ملی تو وہ صوبے تیار نہیں ہیں اپنے وہ فنڈ دینے کے لیے جو انہوں نے وعدہ کیا ہوا تھا. میں ان کو یاد کراتا ہوں کہ ہمارے دین کے اندر، قرآن کے اندر یہ بڑا واضح لکھا ہوا ہے کہ اپنے وعدوں کو پورا کرو. مسلمان اپنے وعدے پہ کھڑا ہوتا ہے، اور انشاءاللہ میری پوری کوشش ہے کہ ان سارے صوبوں سے جو باقی صوبے ہیں، پختونخوا نے تو اپنا شیئر دے دیا، لیکن باقی صوبے کہتے ہیں جی آگے ہی بڑے برے حالات ہیں، آگے ہمیں پیسہ نہیں پورا مل رہا. کیونکہ ملک کے تو آپ سب جانتے ہیں کہ پچھلے 2 سال سے حالات برے ہیں. ٹھیک ہونے والے تھے، پھر کرونا آ گئی، کرونا کی وجہ سے ہمارے پیسہ کم اکٹھا ہوا. لیکن میں پوری کوشش کروں گا انشاءاللہ کہ پختون جو ہمارا انضمام ہوئے علاقے ہیں، پرانا قبائلی علاقہ، میری پوری کوشش ہے کہ آپ کو ہم جو فنڈز، باقی اگر علاقوں کو فنڈز نہیں بھی ملتے، کم از کم قبائلی علاقے اور بلوچستان کو پورے فنڈز ملنے چاہیے. جو محمود خان آپ نے بات کی کہ جو آپ کو ڈیولپمنٹ کے لیے قبائلی علاقے کے لیے فنڈز چاہیے، انشاءاللہ اس کے اوپر ہم پورا زور لگا رہے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ پلاننگ کو میں نے پورا کہا ہوا ہے منسٹری آف پلاننگ کو کہ قبائلی علاقے کے لیے آپ کہیں سے بھی فنڈز پورے کریں. کیونکہ مجھے ایک اور خدشہ ہے، ہمارے دشمن ان لوگوں کے ساتھ پوری طرح ان کے ساتھ رابطے میں ہیں، پوری کوشش کر رہے ہیں کہ وہ عناصر جو نہیں چاہتے یہ انضمام قبائلی علاقے کا اور پختونخوا کا، وہ پوری کوشش کریں گے کہ کوئی نہ کوئی انتشار پھیلایا جائے. جو ملک سے باہر دشمن ہیں وہ اس طرح کے عناصر کو پوری طرح فنڈ بھی کرتے ہیں اور بار بار کوشش کرتے ہیں کہ کسی طرح رکاوٹیں ڈالی جائیں یہ جو انضمام ہوا ہے. اس لیے اور بھی زیادہ ضرورت ہے کہ ہم قبائلی علاقے کے اوپر پوری طرح ڈیولپمنٹ میں کوئی کسر نہ چھوڑیں. اور یہ جو انضمام کی وجہ سے ایک اور چیز ہوئی کہ یہ جو تجارت کرتے تھے یا جو چیزیں لے کے آتے تھے افغانستان سے، وہاں اب وہ باڑ لگ گئی ہے جو لگنی بھی چاہیے اسمگلنگ روکنے کے لیے، کیونکہ اسمگلنگ پاکستان کو تباہ کر رہی ہے. ہماری انڈسٹری نہیں ڈیولپ ہوتی اسمگلنگ کی وجہ سے. انڈسٹری اگر نہیں ڈیولپ ہوگی ہم روزگاری ان لوگوں کو دے سکیں گے اپنے نوجوان آبادی کو.
और दूसरी चीज़ हम एक्सपोर्ट नहीं कर सकेंगे। अगर एक्सपोर्ट नहीं कर सकेंगे, पाकिस्तान कभी भी ये कर्ज़ों की दलदल से नहीं निकल सकता। तो उसके लिए हमें स्मगलिंग तो रोकनी है, लेकिन वो लोग जो वहाँ पहले तो बॉर्डर था ही नहीं, उनके लिए बॉर्डर मार्केट्स खोलनी शुरू करने लगे हैं। पूरी हमारी तैयारी हो रही है कि बॉर्डर मार्केट्स खुलें ताकि वहाँ जो लोग जो तजारत करते थे अफ़गानिस्तान से, उनके लिए मौके फराहम हो रोज़गार के। और एक और बड़ी खुशखबरी है कि अफ़गानिस्तान में जो अब अमन की तरफ डायलॉग शुरू हो गया है तालिबान का और अफ़गान गवर्नमेंट का, हम सब दुआ करते हैं कि ये कामयाब हो जाए। इधर भी हमें खौफ है कि ऐसे अनासर बैठे हुए हैं, ऐसे मुल्क जो नहीं चाहते कि ये अमन हो अफ़गानिस्तान में, और हम सब दुआ करते हैं कि अगर अफ़गानिस्तान में अमन हो जाए तो ये सारा कबायली इलाका, इस सब में एक बहुत बड़ी तब्दीली आ जाएगी, क्योंकि तजारत शुरू हो जाएगी। यहाँ से सेंट्रल एशिया तक मौका मिलेगा तजारत करने का, तो वो खुशहाली आएगी जो अभी तक बदकिस्मती से जब से पाकिस्तान बना है कबायली इलाके में वो खुशहाली नहीं आई। और अब इंशाअल्लाह अगर ये जिस तरफ जा रहा है अमन का बातचीत, और इंशाअल्लाह अगर ये आगे बढ़ती है तो सारा कबायली इलाका सब में बहुत बड़ी तब्दीली आएगी तजारत की वजह से। मैं आखिर में महमूद खान आपको पूरी अपनी तरफ से और अपनी फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से आपको ये पूरा आपको इत्मीनान से कहता हूँ कि हर किस्म का आपके साथ आपकी मदद की जाएगी कि ये जो कबायली इलाके जो आपका हिस्सा बने पख्तूनख्वा का, इनकी हर किस्म की मदद की जाए, हर किस्म के फंड्स दिए जाएं, हर किस्म की डेवलपमेंट की जाए, क्योंकि यहाँ लोगों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और वजह उसकी ये कि 70 सालों में ये कबायली इलाका पीछे रह चुका है। सबसे ज़्यादा गुर्बत यहाँ है, सबसे कम तालीम इस इलाके में है, सबसे कम रोज़गार इस इलाके में। यहाँ से लोगों को दूर दूर जाना पड़ता है रोज़गार लेने के लिए। इसलिए हमारी पूरी कोशिश होगी कि इस इलाके में इंडस्ट्री भी लगे, और इंडस्ट्री वो लगे जो एक्सपोर्ट कर सके, ख़ास तौर पे अफ़गानिस्तान सेंट्रल एशिया में। जो एक और बहुत बड़ा ज़रिया माश इस सारे इलाके में हो सकता है, जैतून हम कोशिश कर रहे हैं सब इस इलाके में जैतून के दरख्त लगाएं। ये जो हमने स्टडी किया है यहाँ से लेके नीचे वज़ीरिस्तान तक, ये वो इलाका है जो सबसे ज़्यादा जिधर जैतून के दरख्त बेहतरीन उगते हैं। और अगर ये अगले 3-4 साल तक जो हम दरख्त उगा रहे हैं, ये आपको यही इस इलाके में इतनी आमदनी दे देगा कि आपको किसी को अभी तक अंदाज़ा नहीं है। क्योंकि जो जैतून है वो दुनिया में भी एक्सपोर्ट कर सकते हैं, और हम जो बाहर से इतना ज़्यादा जो तेल यानी घी वो जो बाहर से इंपोर्ट करते हैं वो भी हमें नहीं करना पड़ेगा, और ये इससे एक्सपोर्ट्स भी बढ़ेंगी और इस सारे इलाके में इंशाल्लाह खुशहाली भी आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अफ़गान हुकूमत और तालिबान में मुज़ाकरात की कामयाबी चाहता हूँ, वज़ीर आज़म इमरान खान तकरीब से खिताब कर रहे थे। अभी शामिल करेंगे एक ब्रेक, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। बात करेंगे भुट्टो के शहर लाड़काना की, जहां एएसआई असगर मुगैरी ने शराब बरामदगी पर 2 मुल्जिमान पकड़े तो एक सियासी पार्टी के अहदेदार ने थाने में जाकर एएसआई को मुबैना तशद्दुद का निशाना बनाया और मुल्जिमान को छुड़वा लिया। एएसआई फटी वर्दी में वीडियो बनाकर फरियाद करता रहा। ये किसी ने किया है आपके साथ? ये पीपल्स पार्टी का है, जुल्फकार जखरानी। जी जी। गुंडा है। जी जी। उस समय बेइज्जती किया, हमसे लड़ा है, ये सचो भी लड़ा है, वो नाइट इंचार्ज था। जुल्म है ये, देखो ये इंसाफ है अफसरों के पास। मैं बात करूंगा सर, तो सिपाही से लेकर मैं एएसआई बना हूँ 32 साल मसले से। बात यहीं नहीं रुकी, एएसपी ने नोटिस लिया, तशद्दुद देखने वाले एसएचओ को मुअत्तल कर दिया। एफआईआर में पीपल्स पार्टी के मकामी रहनुमा जुल्फकार जाकरानी और 2 नामालूम अफराद को नामजद भी किया गया है, लेकिन शराब बरामदगी और तशद्दुद का कोई जिक्र नहीं किया गया। मेरा ब्लड प्रेशर बन गया, हार्ट में अस्पताल किया, उधर दिल के वार्ड में 2 घंटा उधर पड़ा था। कोई पुलिस अफसर मैंने पूछने नहीं आया। फिर हमको ट्रांसफर में किया तो हैदरी ने, एसपी साहब ने, एसपी साहब भी मिला हुआ है, सारा जफर अबड़ो तो ओताक लगा हुआ बैठा है।
पैसा लेता है, लोगों को बदल कराता है। जब हम पुलिस के लिए इंसाफ नहीं मिलते, हम आवाम को क्या इंसाफ देंगे? हम खुद पादर खाता है, पीपल्स पार्टी हमसे लड़ते हैं। सारा पीपल्स पार्टी में गुंडे बैठा, चोर बैठे हैं। मैं बिलावल साहब से अपील करता हूँ, इसका एक्शन ले, इंक्वायरी करे। पीटीआई रहनुमा ने बाकी की शदीद मजम्मत की। कहते हैं FIR ठीक वक्त पर कटती तो आज बात कुछ मुख्तलिफ होती। जब से पुलिस ऑर्डर 2019 आया है तो तमाम पुलिस IG के इख्तियारात चीफ मिनिस्टर के पास चले गए और चीफ मिनिस्टर ने अपने PSO को समझे एक्टिंग होम मिनिस्टर अपना PSO बना दिया है। और अब वो उस CM की मर्जी से ये SSP लगता है कि सिंध पुलिस तबाह हो चुकी है, बर्बाद हो चुकी है, इनके घर की गुलाम बन चुकी है। ASI उस बेचारे ने, उसका जुल्म ये हो गया कि उसने कुछ शराबी पकड़ ली जिनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से था। हम इसकी भरपूर मजम्मत भी करते हैं, एहतजाज भी करते हैं और इंशाल्लाह इसको इंसाफ दिलाएंगे ASI असगर मुगेरी साहब को। इसी पर मजीद बात करेंगे PP रहनुमा तैमूर तालपुर साहब से। तैमूर साहब, ऑन ड्यूटी पुलिस अफसर पर तशद्दुद करने वाले अहदेदार के खिलाफ पार्टी ने क्या एक्शन लिया है, क्योंकि ASI खुद जुल्फिकार जाकरानी का नाम भी ले रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो मौका पेश आया है एक बहुत ही सैड इंसिडेंट है और ये पीपल्स पार्टी इसकी सख्त लफ्ज़ों में मज़म्मत करती है। जब भी ऐसी कोई बात हुई है तो हमने हमेशा एक्शन लिया है और अभी भी एक गलत इंप्रेशन आ रहा था कि क्योंकि उसका सियासी ताल्लुक किसी जमात से है तो उस पर एक्शन नहीं होगा, पर आपको पता होगा कि उस पर एक्शन भी लिया है, उस पर FIR भी हुई है और उसको अरेस्ट भी कर लिया है। और उसके साथ साथ जो SHO था जिसने गलत किया था, उस SHO पे भी FIR हो चुकी है। लेकिन FIR में शराब बरामदगी और तशद्दुद का तो कोई जिक्र नहीं है। मुझे ये नहीं पता कि बरामदगी का जिक्र है या नहीं, पर मुझे ये पता है कि जिसने ज्यादती की है वो किसी भी ताल्लुक रखता हो सियासी जमात से और जो SHO इन्वॉल्व था उसको सस्पेंड कर दिया गया है। तो जो एक्शन यही हो सकता है, हम जो है वो फांसी तो दे नहीं सकते किसी को इस चीज़ पे, पर जो सख्त से सख्त एक्शन था वो हम ले चुके हैं और SHO को भी सस्पेंड कर चुके हैं। ठीक है, आपका मौक़िफ़ हमारे पास आ गया, बहुत शुक्रिया तैमूर तालपुर साहब। पुलिस की जानिब से मुलजिम की गिरफ्तारी का दावा किया जा रहा है। समा के नुमाइंदे नवीद लाड़क हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी नवीद, बताइएगा। SSP लाड़काना मसूद बंगश ने दावा किया है कि मुलजिम को हिरासत में लिया गया है और उसे हवालात में बंद कर दिया गया है, लेकिन ताहाल उसकी कोई तस्वीर या वीडियो जो है वो जारी नहीं की गई है। 24 घंटे के बाद इस वाक़े का मुकदमा दर्ज किया गया और ये मुलजिम जो जुल्फ़िकार जाकरानी और दो नामालूम उसके साथी हैं उसके खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया। लेकिन अफसोस ये है कि जो है वो उस मुकदमे में जो है वो न शराब का जिक्र किया गया, ना ASI असगर मुगेरी को थाने के अंदर तशद्दुद का निशाना बनाने का जिक्र किया गया। नवीद लाड़क अपडेट कर रहे थे। यहाँ आपको बताएं कि नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी की सियासत पर पाबंदी की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा करा दी गई। करारदाद में लिखा गया है कि तलाल चौधरी ने खातून मेंबर कौमी असम्बली को तंजीम साजी की आड़ में हरासा किया। बिल्कुल, आपको बताएं नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी की सियासत पर पाबंदी की करारदाद पंजाब असम्बली में जमा करा दी गई है। करारदाद में लिखा गया है कि तलाल चौधरी ने खातून मेंबर कौमी असम्बली को तंजीम साजी की आड़ में हिरासा किया है। मजीद जानेंगे समा के नुमाइंदे आरिफ मलिक से। जी आरिफ, बताइएगा इस हवाले से। जी, ये PTI की MP मुस्तरद जमशेद चीमा की जानिब से ये करारदाद जमा करवाई गई है, जिसमें कहा गया है कि तलाल चौधरी ने रात 3 बजे नून लीग की MNA आयशा रजब के घर जो है बाहर उन्हें हरासा किया है। इनके खिलाफ कार्रवाई की जानी चाहिए। उन्होंने मरियम नवाज से मुतालबा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका आरिफ मलिक। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए समा।